प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। बुध वाले दिन, वेडनेसडे वाले दिन चलते फिरते ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लेना। दुनिया के किसी भी मुल्क में आप लोग मौजूद हों, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के किसी भी शहर, किसी भी गांव, गली, मोहल्ले में बैठकर मेरी ये वीडियो देख रहे हो प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों। इस वीडियो में आज आपको बुध के दिन का ऐसा ख़ास वजीफ़ा बताने लगा हूँ, चलते फिरते पढ़ लेना। इंशाअल्लाह जो भी हाजत होगी, जो भी मुराद होगी, अल्लाह पाक ने चाहा तो मिनटों में पूरी होगी, मिनटों में। चाहे आपको दुनिया जहां की दौलत क्यों ना चाहिए हो, बुध वाले दिन का ये वजीफ़ा पढ़ लेना और अल्लाह पाक से जो मांगना हो मांग लेना। मेरे अजीज़ साथियों, भाइयों बहनों, मैं खुद बुध वाले दिन कई मर्तबा अपनी ज़िंदगी में इस वजीफ़े को पढ़ चुका हूँ। जब भी मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत हुई, कोई हाजत हुई, कोई मुराद हुई, मैंने जब भी बुध के दिन का ये वजीफ़ा पढ़ा, अल्लाह पाक ने गैब से मेरी ऐसी मदद की कि मुझे मिसाल के तौर पर 1 लाख की ज़रूरत हुई तो अल्लाह पाक ने 10 लाख रुपए अता कर दिए। बुध वाले दिन पूरी दुनिया में जहाँ कहीं आप लोग मौजूद हो, अपने घर में बैठकर कर लो ये वजीफ़ा, चाहे दुकान में, चाहे दफ्तर में, चाहे ऑफिस में, चाहे दफ्तर में, मस्जिद में। बुध के दिन पढ़ना है, वक्त और जगह की कोई पाबंदी नहीं, किसी भी जगह पर पढ़ लो, किसी भी वक्त ये वजीफ़ा पढ़ लो, चाहे सुबह पढ़ लो, चाहे दोपहर पढ़ लो, चाहे शाम पढ़ लो। एक दिन में एक बार पढ़ो, चाहे 2 बार पढ़ो, 3 बार पढ़ो, सिर्फ एक ही दिन का अमल है। एक बार पढ़ लो तो काफ़ी है, चाहो तो 2-3 बार भी एक दिन में इस अमल को दोहरा भी सकते हो। ये वजीफ़ा, ये अमल बुध वाले दिन का किस्मतों को फेर देता है। किस्मत के बंद दरवाजे फौरी तौर पर खुल जाते हैं। जो भाई बहन कई सालों से रिज़्क की तंगी का शिकार हैं, माली परेशान हैं, कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, हाजतें चाहते हैं कि वजीफ़ा पढ़ते ही पूरी हो जाएं, तो बुध वाले दिन, वेडनेसडे वाले दिन ये छोटा सा अमल कर लेना। और इस अमल को करने के बाद जो भी आपकी हाजत हो, जो मुराद हो, जो परेशानी हो, उसके लिए अल्लाह पाक से खूब दुआ मांगना। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, बुध का ये वजीफ़ा पढ़ने के बाद दुआ ज़रूर मांगना। आप लोग करते क्या हो, दुआ मांगने का वक्त आता है तो आप लोग बस कहते हो वजीफ़ा पढ़ लिया तो काफ़ी है। और कई मेरे बहन भाई जो कहते हैं कि हमारे वज़ाइफ असर नहीं करते, वो वज़ाइफ में ख़ुद भी गलतियां करते हैं। एक तो वज़ाइफ पढ़ते वक्त बहुत सी जो मेरी बहनें और मेरे भाई हैं बातों में लग जाते हैं, काम के दौरान वज़ाइफ करते वक्त मसरूफियात में वज़ाइफ पढ़ते हैं, तो इस तरह वजीफ़ा कभी भी असर नहीं करता। तो इस चीज़ का आप लोग पहले नंबर पर ख्याल रखें कि वजीफ़ा पढ़ते वक्त आपको कोई भी वजीफ़ा, कोई भी अमल करें, इस दौरान आप लोगों को बातचीत नहीं करनी। जो अमल आप लोग पढ़ने लगे हैं पहले वो कंप्लीट हो जाए, फिर आपको जो करना हो करें। लेकिन उस दौरान आप लोग बातचीत करोगे, अपनी तवज्जो यहाँ वहाँ करोगे, तो वजीफ़ा अमल कभी भी असर नहीं करेगा। और दूसरे नंबर पर जब भी कोई अमल करो, आप लोग करते क्या हो, अभी अमल या वजीफ़ा शुरू नहीं करते, पहले लोगों को बता देते हो कि मैं ये फ़लाँ वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ, ये वजीफ़ा मैं पढ़ रहा हूँ। तो इस तरह हरगिज़ नहीं करना आपको। किसी को कानो कान खबर ना हो, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपने क्या पढ़ा, कब पढ़ा, किस दिन पढ़ा। आप चुपचाप खामोशी से जब भी पढ़ने बैठें, चुपचाप अमल कर लिया करें। और तीसरे नंबर पर मेरे भाइयों, मेरी बहनों, 2 वजूहात मैंने आपको बताई। तीसरी वजह यह है कि पूरा दिन गुनाहों के कामों में लगे रहते हैं, जाने अनजाने में बेशुमार गुनाह करते हैं, साथ में वज़ाइफ भी पढ़ते हैं। मिसाल के तौर पर झूठ बोलते हैं, गीबतें करते हैं, चुगलियाँ करते हैं, बेशुमार गुनाह पूरा दिन हम लोग जाने अनजाने में कर रहे होते हैं। और दूसरी तरफ वज़ाइफ पढ़ रहे होते, तो आप खुद बताएं कि कैसा वजीफ़ा असर करेगा फिर। तो इसीलिए गुनाहों से तौबा करें, रोज़ाना अस्तग़फिरुल्लाह की, इस्तग़फ़ार की तस्बीह एक रोज़ाना पढ़ा करें, चाहे किसी दिन वजीफ़ा पढ़ें या ना पढ़ें। और नमाज की पाबंदी लाजमी करें। नमाज तो फ़र्ज़ है, नमाज तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, किसी भी जो है वो सूरत में माफ़ी नहीं। तो नमाज जो है वो रिज़्क़ का पहला दरवाज़ा है, तो आप लोग नमाज लाजमी पढ़ें और फिर आप लोग वज़ाइफ पढ़ें। इन चीज़ों का ख्याल रखें तो इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ में खुद ही बरकतें होंगी और वज़ाइफ जो है वो आपका खुद जो है वो असर करेगा। और तीसरा और आखिरी मसला जो है पता है क्या है, आपका जो है ना, वज़ाइफ पढ़ते वक्त क्वांटिटी में कमी पेशी करते हैं। कोई वजीफ़ा कितनी क्वांटिटी में बताया गया, जल्दबाजी में, भागा भागी में 1-2 मरतबा ऊपर पढ़ लिया।
تو اس طرح بھی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ اور آج کے بدھ کا دن کا وظیفہ، اس وظیفے کو آپ کو صرف اور صرف بدھ والے دن پڑھنا ہے۔ ایک بدھ کو پڑھیں، چاہے ہر بدھ کو آپ یہ پڑھ سکتے ہیں۔ عمل کی اجازت کے لیے کامنٹس میں اپنا نام لکھیں، اور ہو سکے تو ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں، آپ کو اجازت بھی مل جائے گی۔ تمام میرے بہن بھائی بدھ والے دن کسی بھی جگہ پر موجود ہوں، سکون سے بیٹھ جائیں۔ عمل آدھی پونی منٹ کے اندر اندر آپ لوگ پڑھ لیں گے۔ عمل پڑھنے میں بے حد آسان ہے، مجرب ہے، آزمودہ ہے۔ آزمودہ سے مراد پہلے ہزاروں لوگ میرے بتلائے ہوئے طریقے پر یہ بدھ والا وظیفہ پڑھ کے کامیابی حاصل کر چکے ہیں، دولت کو اپنی زندگی میں حاصل کر چکے ہیں۔ دیکھو میرے بھائیوں میری بہنوں، میں نے کبھی کوئی بھی وظیفہ اپنی طرف سے کوئی عمل نہیں بتایا ڈائریکٹ۔ ہاں، میں نے لوگوں کو بہت سے عمل بتائے ہیں، اور جب ان کو فائدہ ہوتا ہے، میرے پاس واٹس ایپ پر آپ کو پتہ ہے بے شمار لوگ رابطہ کرتے ہیں، اور جب ان کو فائدہ ہوتا ہے، ان کے حالات بدلتے ہیں، ان کی زندگی میں خوشیاں آتی ہیں، حاجتیں پوری ہوتی ہیں، مرادیں پوری ہوتی ہیں، اور لوگ مجھے خود اپنے منہ سے بتاتے ہیں کہ ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے۔ ایک دو بندے نہیں، ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں جب کسی عمل کو، وظیفے کو لے کر لوگ اچھے کامنٹس کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے، تب میں اپنے دکھیارے پریشان بہن بھائی جو دیکھنے والے ہیں، سننے والے ناظرین ہیں، جو میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، تب جا کر میں ان کے لیے ویڈیوز میں وہ عمل بتاتا ہوں، تاکہ ان کو بھی فوری طور پر وہ آزمودہ وظیفہ بتاؤں، اور وہ میرے دکھیارے پریشان بہن بھائی جو پوری دنیا سے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان کو بھی فوری طور پر فائدہ ہو۔ تو یہ بدھ کا وظیفہ ایسا وظیفہ ہے کہ جس کو بے شمار لوگ اپنی زندگی میں پہلے پڑھ کے کامیابیاں سمیٹ چکے ہیں، رزق اور دولت حاصل کر چکے ہیں۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے، بڑا چھوٹا سا مختصر سا وظیفہ ہے۔ آپ لوگ سنیں گے تو آپ کی عقل حیران رہ جائے گی کہ یہ تو بڑا آسان سا وظیفہ ہے، لیکن جب اس عمل کے، اس وظیفے کے کمالات دیکھیں گے، فائدے دیکھیں گے، تو آپ لوگ خود کہیں گے کہ واقعی میں آپ نے کوئی مجرب آزمودہ عمل ہمیں بتایا کہ ہماری زندگی میں خوشیاں آ گئیں، ہماری زندگی میں ہماری حاجتیں فوراً سے پوری ہونا شروع ہو گئیں۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ لوگ بھی اپنا دل بالکل چھوٹا مت کریں، اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے بدھ کا یہ دن کا یہ وظیفہ میرے بتلائے ہوئے طریقے پر صرف ایک بدھ کو کر کے دیکھ لینا۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو جو مانگو گے، جو من کی مراد ہوگی وہ پاؤ گے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لو، سکون سے پہلے 1 منٹ کا وقت اس وظیفے کے لیے نکال لو، بدھ والے دن جہاں کہیں موجود ہو 1 منٹ کا وقت نکال لو۔ جب اس عمل کو کرنے لگو کہ مجھے اب یہ 1 منٹ یہ وظیفہ ہی پڑھنا ہے، اس دوران نہ ہی مجھے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اپنی توجہ کہیں اور کرنی ہے، بالکل فری ہو، جب 1 منٹ کے لیے 1 منٹ کا وقت نکالو، اور فوراً سے 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کے یہ بدھ کا عمل شروع کر دو۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہو، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لو، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لو، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لو، جو میرے عزیز ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، دوستوں آپ کو درود پاک یاد ہو، 1 مرتبہ وہ والا درود پاک پڑھ کے فوراً اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لینا۔ فوراً سے تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو اپنی اسکرین پر جو کلمات دکھ رہے ہیں، پیارے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، یہ کلمات بڑے آسان ہیں، بڑے آسان کلمات ہیں، اتنے آسان کلمات ہیں کہ آپ لوگ خود دیکھیں اپنی اسکرین پر، میں آپ کو پڑھ کے بھی بتاتا ہوں۔ پہلے نمبر پر آپ کو یہی کلمات پڑھنے ہیں۔ 1 مرتبہ جیسے ہی آپ نے درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ آپ کی اسکرین پر جو کلمات آپ کو دکھ رہے ہیں، لا الہ الا هو الغفور الرحیم، ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں، لا الہ الا هو الغفور الرحیم، 2 بار پڑھیں، پھر تیسری بار پڑھیں، لا الہ الا هو الغفور الرحیم۔ 3 مرتبہ جیسے ہی آپ لوگ یہ کلمات میں نے آپ کو پڑھ کے بتائے، آپ لوگ بھی اسی طریقے سے 3 مرتبہ یہ کلمات فوراً سے پڑھ لیجئے گا۔ جب 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگ 3 مرتبہ یہ کلمات لا الہ الا هو الغفور الرحیم، ان کلمات کو 3 ٹائم یعنی کہ 3 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیجئے گا۔
جب 3 مرتبہ ان کلمات کو تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد اپنے ہاتھوں میں دوستوں بزرگوں ایک تسبیح پکڑ لینا۔ تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر آپ کو فوراً سے پڑھنا کیا شروع کرنا ہے یہ سمجھ لیں۔ یہ عمل آدھی پونی منٹ کے اندر اندر آپ لوگ پڑھ لو گے۔ دوستوں بزرگوں بھائیوں بتلانے میں سمجھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، بدھ کے دن جب اس عمل کو کرنے لگیں گے تو آدھی پونی منٹ سے اوپر کا وقت نہیں لگے گا۔ ایک مرتبہ آپ نے جیسے ہی درود شریف پڑھ لیا اور اس کے بعد میں نے آپ کو جیسا کہ 3 مرتبہ جو کلمات پڑھ کے بتائے اور جو آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہے تھے وہ 3 مرتبہ کلمات پڑھ لیے، تو اب آپ کو فوراً تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ کے فوراً سے پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک بار پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھتے رہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ تمام ناظرین بھائیوں بہنوں جو بھی دیکھ رہے ہیں، جو بھی عمل کریں گے، آپ نے جیسے ہی 3 مرتبہ جو کلمات آپ کو کہے تھے آپ نے پڑھ لیے، اس کے بعد تسبیح کے دانوں پر یا زبانی کاؤنٹ کر کے یا سیدھے ہاتھ پر اچھی طرح کاؤنٹ کر کے 11 مرتبہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ 11 بار آپ کو پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ جیسے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب پڑھ لیں تو فوراً اسی وقت آپ کو اپنی اسکرین پر جو وظیفہ دکھ رہا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، پڑھنا شروع کر دیں۔ 11 مرتبہ جیسے ہی آپ لوگوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تو فوراً ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں لا حول ولا قوت الا باللہ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، آخر میں لا حول ولا قوت الا باللہ جو آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ جب 21 مرتبہ دوستوں بزرگوں بھائیوں آپ لوگ پڑھ لو تو فوراً آپ تمام ساتھیوں بہنوں کو ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اللہ پاک سے جو بھی آپ کی حاجتیں ہیں مرادیں ہیں اس کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔